بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حاضرين وناظرين، آج ہم ایک حدیث لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہیں جس کا تعلق پیاسوں کو پانی پلانے سے ہے. عموماً لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ صرف پیاسے مسلمان کو پانی پلانا اجر کا باعث ہے، یا زیادہ سے زیادہ یہ سوچتے ہیں کہ کسی پیاسے انسان کو پانی پلانا اجر کا باعث ہے. لیکن میں آپ کو یہ بات بتاؤں کہ ہر پیاسے جگر کو پانی پلانا اجر کا باعث ہے، چاہے وہ انسان ہو، چاہے وہ جانور ہو، چاہے وہ پرندہ ہو، ہر پیاسے کو پانی پلانا اجر کا باعث ہے، ہر پیاسے جانور کو پانی پلانا. یہی وجہ ہے کہ ایک حدیث جس کا تعلق حضرت سراقہ بن جحشم سے ہے، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مرض وفات کے وقت، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرض الوفات کے موقع پر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور میں نے مختلف قسم کے سوالات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے. انہی سوالات میں سے ایک سوال میرا یہ بھی تھا کہ اللہ کے رسول بھلا مجھے یہ آپ بتائیے کہ ایک آدمی اپنی حوض میں اپنے چھوٹا سا حوض بناتا ہے، ٹینکی بناتا ہے، اور اس میں افراد کا پانی بھر دیتا ہے، اور پھر اس حوض سے اس ٹینکی سے چرنے کے لیے چھوڑے ہوئے جو جانور ہوتے ہیں، یا گمشدہ اونٹ ہوتے ہیں، یا پرندے ہوتے ہیں، سب آتے ہیں اس سے پانی پیتے ہیں، کیا اس میں بھی آدمی کو اجر ملے گا؟ یہ سوال حضرت سراقہ بن جحشم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا. نبی کریم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا، فرمایا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے، بہت بہترین جواب ہے، اس کو غور سے سنیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لَكَ فِي كُلِّ کبدن ہرا سقیتہ اجرن، اللہ کہ تیرے لیے ہر سوکھے جگر، یعنی پیاسے جگر جس کو تو پانی پلائے گا اجر ہے، چاہے وہ پرندہ ہو، چاہے وہ جانور ہو، چاہے وہ دو پیر والا ہو، یا اڑنے والا ہو، پر والا ہو، سینگ والا ہو، بغیر سینگ والا ہو، ہر جانور کو، ہر پیاسے جگر کو، جس جانور میں بھی جگر ہے اس کو اگر تو پانی پلائے گا، یا تیرے پانی سے جو بھی جگر والا جانور پانی پیے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے میں تجھ کو اجر عطا فرمائیں گے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم پانی پلائیں، پیاسوں کو پانی پلانے کی کوشش کریں، اپنے گھروں کے اوپر چھتوں پر تھوڑا سا ہم کوئی کٹورا رکھ دیں جس میں پانی بھرا ہوا ہو، پرندے آئیں تو پانی پی لیں، اسے ثواب ملے گا، اجر ملے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو پیاسوں کو پانی پلانے، یہاں تک کہ پیاسے انسانوں کو، چاہے وہ ہندو ہو، مسلمان ہو، سکھ ہو، عیسائی ہو، کوئی بھی کیوں نہ ہو، پیاسے انسانوں کو، پیاسے جانوروں کو، ہر سوکھے اور پیاسے جگر والے جانور کو پانی پلانے کی تدبیریں سوچنے کی کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.